پہ ٹریلا آ رہا ہے، ٹریلا خالی ہو رہا ہے، ماشاء اللہ ہے۔ ہم جو تھا پلیٹ 313 دو ہے، دوست بھی ہے، دونوں ایک ہی کمرے میں کام کرتے ہیں۔ اور یہ کٹر پہ لگ نظر دیکھا جی، مشین ادھر پھینک رہا ہے مٹی، کٹر پہ لا ڈی نیو ماڈل، کیا ڈیزائن ہے، کیا پاور فل، کیا بات ہے۔ یہ ٹریلا خالی ہونا دیکھیں، چیک اٹھا رہا ہے، خالی ہونے کے لیے چیک اٹھا رہا ہے، بہت کٹ فیل کا کام ہے۔ واہ جی واہ، نظارہ کرا دوں آپ کو، ادھر ادھر بھی، یہاں پہ یہاں پہ نظر توڑا ہے، یہاں پہ بھی کام چل رہا ہے، بہت زور و شور سے۔ کام چاہیے کچھ پہلا نیو ماڈلس